स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। सबसे पहले बात करेंगे बजट की जो आज पेश होने जा रहा है। पंजाब के नए माली साल का बजट आज पेश किया जाएगा। तरक्याती बजट रवा माली साल की निस्बत 13 अरब रुपए कम मुख्तस करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। राय के मुताबिक नए माली साल में पंजाब हुकूमत की जानिब से तरक्याती बजट की मद में 337 अरब रुपए के फंड्स मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। कोरोना वायरस की वबा से मुआशी हालात की अबतरी के लिए 40 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। स्मॉल वर्क के लिए 30 अरब और हुनरमंद समेत तरबियती प्रोग्राम के लिए 8 अरब मुख्तस करने की तजवीज़ है। पंजाब में जारी मनसूबों के लिए 61 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है, जबकि पंजाब में नए तरक्याती मनसूबों के लिए 54 अरब रुपए, नए मनसूबों के लिए ब्लॉक एलोकेशन की मद में 39 अरब, सूबाई महकमों के लिए ब्लॉक एलोकेशन की मद में 16 अरब मुख्तस करने की तजवीज़ है। सूबाई वज़ीर अरकान असम्बली, वुज़रा और कौमी अरकान असम्बली के हलकों में तरक्याती मनसूबों के लिए 23 अरब रुपए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की मद में 25 अरब और वाजिबुल अदा फंड की अदायगी के लिए 16 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। पंजाब में शोबाई तालीम के बजट में रवा माली साल की नजरसानी शुदा बजट की निस्बत 1 अरब रुपए कम मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। शोबे सेहत के लिए मजमूई तौर पर 33 अरब रुपए के फंड मुख्तस करने की तजवीज़। रोड और ट्रांसपोर्ट के शोबे में नए माली साल के बजट में 73 रुपए, महकमे आबादी के तरक्याती बजट के लिए 17 अरब मुख्तस करने की तजवीज़। शोबे सनत और तजारत के लिए 3 अरब, शोबे ज़राअत के लिए 12 अरब रुपए, अर्बन डेवलपमेंट के लिए 17 अरब 60 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। नाजरीन, पंजाब की हुकूमत का बजट तो आज पेश किया जाएगा। कुछ बात कर लेते हैं गुज़श्ता हफ्ते पेश किए जाने वाले विफाक के बजट की। बजट पावरलूम ओनर्स एसोसिएशन की उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर सका। चेयरमैन वहीद खालिक रामे कहते हैं बजट से उनकी मायूसी में इजाफा हुआ। वफाक का बजट पावरलूम मालकान की उम्मीदों पर भी पूरा ना उतर सका। पावरलूम मालकान ने अब सूबाई बजट से उम्मीदें लगा ली हैं। हुकूमत को ये दोबारा इसके ऊपर कुछ स्टैंड लेना चाहिए ताकि इंडस्ट्री चले। ये जो कोविड-19 के जरिए प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इसमें बहुत ज़रूरी है इंडस्ट्री को चलाने के लिए कि उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो, बिजली की कीमतें कम हो। वहीद खालिक रामे का कहना है कि सूबाई बजट में पावरलूम इंडस्ट्री को आफत ज़दा इंडस्ट्री करार दिया जाए। सोशल सिक्योरिटी, प्रॉपर्टी टैक्स, प्रोफेशनल टैक्स, EOBI 1 साल के लिए माफ़ किया जाए। अब पंजाब गवर्नमेंट का बजट आने वाला है, इसमें आप पावरलूम इंडस्ट्री को आफतज़दा इंडस्ट्री करार दें और हमारे जो हमारे प्रॉपर्टी टैक्स है, हमारा सोशल सिक्योरिटी है, EOBI है, प्रोफेशनल टैक्सेस हैं, ये कैसे हम अदा कर सकते हैं जब हमारी इंडस्ट्री नहीं चल सकती। वहीद खालिक रामे का कहना था कि पावरलूम सेक्टर ज़र मुबादला कमाने में कलीदी किरदार अदा कर रहा है, मगर हुकूमती अदम तवज्जी की वजह से वो महंगी बिजली खरीदने पर मजबूर हैं। कैमरामैन शाहजेब अली के साथ शराज भट्ट, फैसलाबाद। नाजरीन, विफाक का बजट ताजरों ही नहीं काश्तकारों को भी नहीं भाया है। तमाम मकातब फ़िक्र की जानिब से बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं। काश्तकारों ने भी बजट को मुस्तरद कर दिया है। अब्दुर्रहमान की रिपोर्ट देखिए। काश्तकारों ने वफाकी बजट दस्तावेज मुस्तरद करते हुए सूबाई बजट से उम्मीदें लगा ली। किसान तंजीमों का कहना था कि किसान मईशत में रीढ़ की हड्डी का दर्जा रखते हैं। इंतहाई नामुनासिब बजट पेश किया जिसमें बिल्कुल एग्रीकल्चर सेक्टर को उन्होंने इग्नोर किया है, जिसकी हम शिद्दत के साथ मजम्मत करते हैं और इस बजट को मुस्तरद करते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान किसान कौंसिल का कहना था कि हुकूमत को इस इशू पर संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। ज़राअत को GDP शरह के मुताबिक हिस्सा देना चाहिए ताकि ज़राअत का शोबा भी मजबूत हो सके। पंजाब गवर्नमेंट को इस बात पे कायल किया जाए कि जो पंजाब गवर्नमेंट ने आइंदा बजट पेश करना है उसमें किसानों के लिए, ज़राअत के शोबे के लिए खातिर ख्वाह पॉलिसी और उनकी माली इमदाद के लिए कोई मखसूस पैसे रखे जाएं। ज़रई अजनास को एक्सपोर्ट करने के लिए ज़रूरी है कि हुकूमत किसानों के साथ तावन करे ताकि ज़र मुबादला हासिल किया जा सके। कैमरामैन मोहम्मद अरफान के साथ अब्दुर्रहमान, फैसलाबाद। बजट पर हर तरफ से तनकीद के निश्तर बरसाए जा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फैसलाबाद के सदर राना नईम दस्तगीर ने विफाकी बजट को मुस्तरद कर दिया। मौजूदा हुकूमत आवाम को रिलीफ फराहम करने में नाकाम हो चुकी है और हालिया विफाकी बजट में आवाम के मफाद के लिए कुछ भी नहीं रखा गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फैसलाबाद के सदर राना नईम दस्तगीर ने हालिया विफाकी बजट पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने इख्तदार में आने के लिए अवाम को रिलीफ फराहम करने का नारा लगाया था, मगर हुक्मरान अवाम को रिलीफ देने में नाकाम नजर आते हैं। बजट में आम आदमी को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया गया। अवाम की बुनियादी जरूरियात से हुए उनकी बहाली के लिए भी कोई खुसूसी पैकेज का ऐलान नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि बजट आम आदमी नहीं बल्कि अशराफिया के लिए है।
रेलवे खसारे की बात करेंगे। माली साल 2019-20 रेलवे खसारे में रिकॉर्ड इजाफा। रेलवे को 37 अरब 36 करोड़ रुपए के नुकसान का सामना रहा। रेलवे आदादो शुमार के मुताबिक रवा माली साल 2019-20 जुलाई से अप्रैल रेलवे को 42 अरब 20 करोड़ आमदन हुई। रेलवे जराये के मुताबिक 10 माह में रेलवे अखराजात 79 अरब 56 करोड़ रिकॉर्ड किए गए। साल के पहले 10 माह के दौरान रेलवे की औसतन माहाना आमदनी 4 अरब 22 करोड़ जबकि माहाना अखराजात 7 अरब 95 करोड़ रहे। 10 माह के इख्तिताम पर औसतन माहाना खसारा 3 अरब 73 करोड़ रुपए रिकॉर्ड किया गया। माली साल के 10 माह के दौरान मुलाजमीन की तनख्वाहों पर 23 अरब 60 करोड़ रुपए खर्च हुए। पेंशन पर 27 अरब 64 करोड़, फ्यूल पर 17 अरब 18 करोड़, बिजली 2 अरब 32 करोड़ और दीगर मराहत पर 8 अरब 79 करोड़ रुपए खर्च हुए। माली साल के इख्तिताम पर रेलवे खसारा 44 अरब से बढ़ने का इम्कान है। रेलवे हुकाम के मुताबिक कोरोना वायरस के बायस ट्रेन ऑपरेशन की बंदिश से रेलवे सालाना खसारे में इजाफा हुआ। और अब लॉकडाउन की बात करेंगे। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर राना सिकंदर आजम ने बिजनेस कम्युनिटी से स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि अगर एसओपीज पर अमल नहीं किया गया तो भयानक नताइज का सामना करना पड़ सकता है। सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री राना सिकंदर आजम खान कहते हैं कि अब हम मजीद लॉकडाउन के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। अब जिस तवातर से ये बीमारी फैल रही है तो हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते। एक तो बीमारी के नहीं हो सकते, दूसरा हम लॉकडाउन के नहीं हो सकते। इन्होंने ताजरों और सनतकारों से अपील की है कि अपने कारोबारी मराकज और फैक्ट्रियों में सख्ती से एसओपीज पर अमल दरामद करवाएं ताकि लॉकडाउन के साथ बीमारी से भी बचा जा सके। गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर एतमाद किया, चैम्बर्स और एसोसिएशनों के कहने पे उन्होंने ये लॉकडाउन को खोला था। अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी दुकानों पे एसओपीज पे, अपनी इंडस्ट्री में एसओपी पे अमल करें। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदर आजम खान का कहना था कि अगर लॉकडाउन पर अब भी अमल ना किया तो भयानक नताइज का सामना करना पड़ सकता है। तमाम बिजनेस कम्युनिटी स्मार्ट लॉकडाउन के एसओपीज फॉलो करे ताकि बिजनेस और सेहत दोनों को बचाया जा सके। कैमरामैन शाहजेब के साथ शराज भट्ट, फैसलाबाद। ओवरटेक्सिंग में कोरोना के मरीजों में तेजी से इजाफा होने लगा। इंतजामिया हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद कराने के लिए मुतहरिक हो गई है। शहर की छोटी बड़ी दुकानें बंद रहीं। शहरियों का रश भी ना होने के बराबर रहा। इंतजामिया टोबा लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद करवाने के लिए मुतहरिक है। हुकूमत की जानिब से शहर की तमाम छोटी बड़ी दुकानें बंद रखने का हुक्म दिया गया। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई। ज़िले इंतजामिया की जानिब से मुतअद्दिद दुकानें भी सील की गई और इसके अलावा भारी जुर्माने भी किए गए। इस मौका पर COMC मलिक जाहिर खलील का कहना है कि हुकूमत की जानिब से जिन दुकानों को इजाजत दी गई है सिर्फ वही SOPs पर अमल दरामद करते हुए खोल सकते हैं। हमने विजिट कर ली है और देखा है कि कोई शॉप्स नहीं खुली। कारोबारी हजरात जो हमारे ताजर बरादरी हैं उन्होंने भी काफ़ी कोऑपरेट किया है और दुकानें बंद हैं। जो कोई एक आध खुली थी उसको हमने बंद करवा दिया है, बाकी तकरीबन मुकम्मल तौर पर बंद है। लॉकडाउन हुकूमती हदायत के ऊपर टोबा टेक्सिंग शहर में मुकम्मल तौर पर हम उसके ऊपर उनके गवर्नमेंट के अहकामात पर अमल करवा रहे हैं। लॉकडाउन के बायस बाजारों में भी शहरियों का रश इंतहाई कम नजर आता है। लोग भी खुद को घरों में महफूज रखते हुए नजर आ रहे हैं। कैमरामैन जवाद मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक्सिंग। और बेकाबू होते कोरोना की खबर शामिल करें। फैसलाबाद में कोरोना वायरस तेजी से फैलने लगा है। मुतासरीन की तादाद 3558 हो गई है। फैसलाबाद में कोरोना मुतासरीन की तादाद 3558 हो गई। मरीजों में 270 डॉक्टर्स भी शामिल। मुतासरीन में बैरूनी मुल्क से आए पाकिस्तानी शहरी अस्पतालों में जेर इलाज अफराद और मेडिकल अमला शामिल है। टोबा में भी कोरोना वायरस के वार जारी है। जिला में वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 300 से तजावुज कर गई है, जिनमें से 2 असिस्टेंट कमिश्नर समेत MDO और 20 से ज्यादा डॉक्टर्स शामिल है। पुलिस डिपार्टमेंट में भी 30 से ज्यादा मुलाजमीन शिकार हो चुके हैं। बढ़ती हुई तादाद के पेश नजर महकमे हेल्थ ने हंगामी बुनियादों पर काम शुरू कर दिए हैं। 50 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो गए हैं। लालिया में भी कोरोना के वार जारी। तहसील भर में तादाद 19 हो गई, जिसमें से 5 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ताहम 14 मरीज ताहाल अस्पतालों में जेर इलाज है। जेर इलाज 14 मरीजों में से 4 सरकारी एहलकार, 2 नादरा के एहलकार, 1 महकमा हेल्थ जबकि पुलिस का भी 1 जवान शामिल है। चिन्योट में कोरोना के शिकार मरीज सेहतयाब होने लगे। महकमा सेहत के CEO डॉक्टर मुश्ताक बशीर आकिब और DHO डॉक्टर शहजाद खलील की कोरोना रिपोर्ट 7 दिन बाद मनफी आ गई। कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आने पर दोस्त अहबाब की जानिब से मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। फैसलाबाद में कोरोना के वार जारी हैं। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी इफ्तिखार खान भी कोरोना का शिकार हो गए हैं। खुद को घर में ही आइसोलेट कर लिया है। DO सेकेंडरी फैसलाबाद इफ्तिखार खान भी कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं।
انہوں نے علامات ظاہر ہونے پر ٹیسٹ کروایا جو مثبت آ گیا۔ ڈی او سیکنڈری افتخار خان نے محکمہ صحت کی ہدایت پر خود کو گھر میں ہی قرنطینہ کیا ہے۔ ڈی او سیکنڈری افتخار خان کچھ روز سے بخار میں مبتلا رہے، جبکہ 2 روز قبل ایک میٹنگ میں بے ہوش ہو کر گر گئے تھے، جس کے بعد انہیں ابتدائی طبی امداد کے بعد گھر منتقل کیا گیا۔ اور خون کا عطیہ دیں، قیمتی جانیں بچائیں۔ 14 جون خون کا عطیہ کرنے کا عالمی دن ہے۔ ڈچکوٹ اور تاندیا والا میں داد ملت اسلامی نے بلڈ ڈونیشن کیمپ لگائے۔ خون عطیہ کرنے کا عالمی دن منایا گیا۔ دعوت اسلامی کی جانب سے ڈچکوٹ میں بلڈ ڈونیشن کیمپ لگایا گیا، جس میں 100 سے زائد شہریوں نے خون عطیہ کیا۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ خون تھیلیسیمیا کے مریضوں کو لگایا جائے گا۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ہر 3 ماہ بعد خون عطیہ کیا جا سکتا ہے۔ دعوت اسلامی کے زیر اہتمام تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا کے مریضوں کے لیے تاندیا والا کے نواحی گاؤں چک 487 مچھانکا میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ دعوت اسلامی کے رضاکاروں اور شہریوں نے خون کا عطیہ کیا۔ عطیہ شدہ خون علیزے فاؤنڈیشن میں زیر علاج تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا کے مریض بچوں کو لگایا جائے گا۔ امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی مولانا محمد الیاس اطار قادری نے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں 50 سے زائد افراد نے خون کے عطیات دیے۔ اس موقع پر کورونا SOPs کو بھی ملحوظ خاطر رکھا گیا۔ فیصل آباد کا نوجوان نعمان اعجاز کا کارنامہ سوشل میڈیا کیمپین کے ذریعے سالانہ سینکڑوں ڈونرز کا انتظام کرتا ہے۔ پوری دنیا میں 14 جون خون عطیہ کرنے والوں کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے، جہاں متعدد فلاحی تنظیمیں خون کے عطیات جمع کرنے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ انہی میں باہمت اور خدمت خلق کے جذبے سے سرشار نوجوان نعمان اعجاز بھی ہے، جو سوشل میڈیا کے ذریعے مہم چلا کر ضرورت مند افراد کے لیے خون کا بندوبست کرتا ہے۔ آج ورلڈ بلڈ ڈونر ڈے ہے، 14 جون ہے۔ یہ عالمی دن پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے ورلڈ بلڈ ڈونیشن کے حوالے سے، اور اس میں ہم یہی میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ لوگ زیادہ سے زیادہ بلڈ ڈونیٹ کریں، کیونکہ کرونا کی وجہ سے کافی زیادہ شارٹیج ہوئی ہے بلڈ ڈونیٹ کی۔ نعمان اعجاز کا کہنا ہے کہ وہ یہ کام گزشتہ 10 برس سے انسانیت کی خدمت کے لیے کر رہا ہے اور سالانہ قریب 2000 مریضوں کے لیے خون کے عطیات پہنچاتا ہے۔ ہمارا یہ مشن ہے کہ کوئی بھی ایمرجنسی میں کسی کو بھی بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے، ہم اس کو سوشل میڈیا کے تھرو کمپین چلاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہوتا ہے۔ ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں اور آپس میں پیشنٹ اٹینڈر اور ڈونر کا آپس میں رابطہ کروا دیتے ہیں۔ جس ہاسپٹل میں مریض ایڈمٹ ہوتا ہے، ہم کوشش کرتے ہیں ڈونرز کو وہاں بھجوا دیتے ہیں۔ نعمان اعجاز کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کے باعث خون عطیہ کرنے والوں کی تعداد میں کمی واقع ہوئی ہے۔ شہریوں کو چاہیے کہ اس مشکل وقت میں زیادہ سے زیادہ خون کے عطیات دیں۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ حمیر عصمت، فیصل آباد۔ ضلع انتظامیہ چینی کی قیمتوں کو قابو کرنے کے لیے میدان میں آ گئی ہے۔ چینی کے کنٹرول ریٹ کے لیے 70 سٹورز کے نام دیے جائیں گے۔ ضلع انتظامیہ چینی کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے میدان میں آ گئی ہے۔ چینی کا ریٹ مارکیٹ میں 80 روپے فی کلو ہے، جبکہ کئی سٹورز پر تو دستیاب ہی نہیں، جس کی وجہ سے صارفین انتہائی پریشان ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے فرسٹ آف آل کہ 6 دن میں ایک دن ہمارے پاس ہوتا ہے جو گھر کی گروسری کے لیے نکلتے ہیں، تو یہ ابھی تو وار آف سروائیول چل رہا ہے کہ ہمیں چینی مل جائے، یہ بہت مشکل چیز ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ غنیمت ہے کہ کسی سٹور پہ چینی مل جائے۔ سستی چینی کے حصول کے لیے صارفین رل گئے۔ کہتے ہیں حکومت ایک ہفتہ گزر جانے کے باوجود بھی چینی کا معاملہ حل نہ کر سکی۔ کوئی بھی چیز ہے آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ گورنمنٹ چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو پرائم منسٹر الیکٹ کیا گیا ہے تو کس لیے کیا گیا ہے؟ اگر عوام کا یہی حال رہنا تو پھر ٹھیک ہے، چھوڑ دے، اللہ کی سپرد کر دے ملک کو۔ ضلع انتظامیہ نے 70 سٹور ڈکلیئر کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جہاں صارفین کو چینی 70 روپے فی کلو میں دستیاب ہوگی۔ مذکورہ سٹورز کا اعلان جلد کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے۔ کیمرامین شاہ زیب علی کے ساتھ شہراز بٹ، فیصل آباد۔ اور جنگ انتظامیہ کی جانب سے چینی کی قیمتوں پر قابو پانے کے لیے کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ پرچون مارکیٹ میں تاحال چینی کی فروخت کو انتظامات کے احکامات کے مطابق نہیں بنایا جا سکا ہے۔ جنگ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے چینی کی قیمتوں میں کمی لانے کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا تھا، جس کے بعد چینی کی قیمت 70 روپے فی کلو مقرر کی گئی تھی۔ تاہم ضلع انتظامیہ کے نوٹیفکیشن کے باوجود پرچون مارکیٹ میں چینی کی قیمتوں میں کمی ممکن نہ ہو سکی۔ پرچون مارکیٹ میں چینی 73 سے 78 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے قیمتوں میں کمی کے نوٹیفکیشن پر عمل درآمد ممکن نہ ہونے سے ریلیف کی فراہمی ناممکن ہو گئی ہے۔ انتظامیہ اعلان کیتے سر بھی 70 روپے کلو چینی دیا گئے، لیکن چینی بالکل کوئی نہیں دے رہا، شارٹ ہوئی ہے، جان کے رکھی ہوئی دیں دیں۔ اگر جاؤ دکان تے 75 روپے 76 روپے 78 روپے تک کلو دیں دیں۔ غریب آدمی کی کریے اور کتوں لبھی ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر طاہر بٹو سے صورتحال کا نوٹس لینے اور ذخیرہ دوزوں کے خلاف کارروائی مزید تیز کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41۔ توبہ میں عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت کے باوجود ملز مالکان نے 70 روپے فی کلو کے حساب سے
चीनी फराहम नहीं की। 70 रुपए फी किलो के हिसाब से चीनी हर दुकान से नहीं मिलेगी। जिला भर में सिर्फ 16 मुकामात पर स्टॉल लगाए जाएंगे और घंटों लाइन में लगने के बाद 1 किलो चीनी फराहम की जाएगी। इस मौके पर अंजुमन ताजरान के सरपरस्ते आला हाजी अब्दुल हमीद कहते हैं कि जिले इंतजामिया ने चीनी का रेट 70 रुपए मुकर्रर तो कर दिया गया, लेकिन चीनी फराहम ताहाल नहीं की गई। हम मिलों से आपको चीनी सस्ते रेटों पर लेके देंगे, जो कि आप 70 रुपए फरोख्त करेंगे, लेकिन अभी तक उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। अभी तक मार्केट में रेट 78 रुपए किलो पे फरोख्त हो रही है, क्योंकि पहला स्टॉक पड़ा है लोगों के पास। जब गवर्नमेंट हमें सस्ते रेट पर देगी तो फिर हम 70 रुपए बेचेंगे। सरपरस्ते आला अंजुमन ताजरान का कहना था कि ये चीनी सिर्फ आवाम को दी जाएगी, स्वीट शॉप्स और बेकरीज वालों को नहीं मिलेगी। हर दुकान पर नहीं होगी। जो लोग मिठाई का कारोबार करते हैं, कन्फेक्शनरी करते हैं, उनको फिर भी 78 रुपए मिलेगी। इस मौका पर शहरियों का कहना था कि हुकूमत की जानिब से जो सस्ती चीनी का कहा गया वो फौरी तौर पर फराहम की जाए ताकि अवाम को कुछ रिलीफ मिल सके। इमरान खान आगे अपील है कि ज्यादा तो ज्यादा स्टॉल लगाएं कि जिससे लोगों को चीनी फराहम हो सके, ताकि ये महंगाई भी कम होवे। हुकूमत और जिले इंतजामिया ने 70 रुपए चीनी का रेट मुकर्रर करके सस्ती शोहरत तो कमा ली है, लेकिन हकीकी मायनों में कब आवाम को सहूलत मुयस्सर होगी ये किसी को मालूम नहीं। कैमरामैन जवाद मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। अदालती हुक्म पर अमल दरामद शुरू। फैसलाबाद के करियाना स्टोर्स पर चीनी 70 रुपए किलो के हिसाब से फरोख्त होने लगी। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर सदर ने करियाना स्टोर्स पर चीनी की मुकर्ररा कीमत पर फरोख्त के अमल की निगरानी की। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर सदर उमर मकबूल की जानब से मुख्तलिफ किराना स्टोर पर चीनी की मुकर्रर कीमत पर फरोख्त के अमल की निगरानी की गई। अदालती हुक्म पर जिला के किराना स्टोर्स पर 70 रुपए फी किलो चीनी की फरोख्त का अमल शुरू हो गया। इसी सदर उमर मकबूल का कहना था मुतअद्दिद किराना स्टोर्स को चेक किया गया है, जहाँ भी चीनी ज्यादा रेट पर फरोख्त होगी उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। डीसी साहब की हिदायत के ऊपर मिलत रोड का स्टार्ट किया है अभी, और इसके ऊपर जो भी शॉप्स हैं उसको भी देखा है तो इस पर 70 रुपीज़ पर केजी के साथ शुगर मिल रही है। इन्होंने जो है बाहर तमाम फ्लेक्स भी लगाई हुई है और जो है यहाँ पे लोगों को आपकी मदद से इन्फॉर्म भी कर रहे हैं कि जी जो रेट है वो हमारा 70 रुपीज़ पर केजी है। अंजुमन ताजरान के सदर का कहना था स्टोर पर चीनी की 70 रुपए फरोख्त के बैनर्स भी अवेजा कराए गए हैं। जिला में 174 से जायद किराना स्टोर पर चीनी की फरोख्त जारी है। ऑनरेबल कोर्ट ने हुक्म दिया कि 70 रुपए किलो चीनी जो है उसको श्योर करें। उसके लिए हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया ने, डीसी साहब ने और बहुत ज़्यादा पंजाब गवर्नमेंट ने एफर्ट करते हुए हमें 70 रुपए किलो चीनी मिलों से लेकर दी है और हम नो प्रॉफिट नो लॉस पे उसको बेच रहे हैं। इसी सदर उमर मकबूल का कहना था चीनी की मजीद सप्लाई पर किराना स्टोर की तादाद में बतरीज इजाफा किया जाएगा। कैमरामैन अब्दुर्रहमान के साथ शाहिदा परवीन, फैसलाबाद। एसी सिटी अयूब बुखारी इन एक्शन मुख्तलिफ करियाना स्टोर्स का दौरा किया। मुकर्ररा रेट पर चीनी फरोख्त न करने वालों को भारी जुर्माने करने की हिदायत की। और अब आपको बताएं कि गर्मी बढ़ते ही ठंडे मशरूबात की मांग में इजाफा हो गया। बादाम, इलायची, खसखास और काली मिर्च मिली सरदाई हर दिल अजीज। समुद्री के लोग ठंडी सरदाई के मजे लेने लगे। तपती धूप और गर्मी की शिद्दत से बचने के लिए मशरूबात का इस्तेमाल बढ़ जाता है। गर्म मौसम में सड़कों और बाजारों में ठंडे मशरूबात के ठेलों पर शहरियों की कसीर तादाद पहुंच जाती है। बादाम, इलायची, काली मिर्च, खसखास और रूह अफ़ज़ा से बनी सरदाई गर्मियों की खास सौगात समझी जाती है। ये छोटी इलायची, काली मिर्च, जीरा, बादाम, खसखास, जामा शेरी सरदाई आ चीज़ अपना। शहरी मजेदार और ठंडी सरदाई पीने दूर दराज से आते हैं। शहरी कहते हैं कि सरदाई न सिर्फ सेहत अफजा मशरूब है बल्कि गर्मी की शिद्दत कम करने में भी खासी मुफीद होती है। सरदाई सेहत के लिए बहुत अच्छी है और ठंडक का एहसास दिलाती है। दूसरे मशरूबात से जो आम मार्केट के मशरूबात हैं उनसे ये काफ़ी बेहतर है क्योंकि इसमें बादाम और खसखास और मगज़ वगैरह डलते हैं। गर्मियों में सरदाई से न सिर्फ शहरी लुत्फानंदोज होते हैं बल्कि दुकानदारों के लिए भी आमदन का बेहतरीन जरिया है। कैमरा टीम के हमरा मियां वकास, सिटी 41 समुद्री। तनख्वाहों में इजाफे के लिए एपका ओहदेदारान का अहम ऐलान। पंजाब असम्बली में बजट से पहले एहतजाज किया जाएगा।
ایپکا ملازمین نے اسپیشل الاؤنس اور گروپ انشورنس کے مطالبے پر لاہے عمل طے کر لیا ہے۔ ایپکا حکام کے مطابق صوبائی دفاتر میں تالہ بندی کی جائے گی۔ تمام ایپکا اراکین پنجاب اسمبلی کے باہر تنخواہوں میں اضافے کے لیے احتجاج کریں گے۔ ایپکا ملازمین کا مطالبہ ہے کہ ہاؤس رینٹ اسکیل وائز مہیا کیا جائے۔ ملازمین اس سے قبل بھی احتجاج کر رہے تھے کہ انہیں وفاقی محکموں جتنی سہولیات میسر نہیں ہیں۔ اب اس احتجاج میں شدت آ سکتی ہے کیونکہ ابھی تک مطالبات کے متعلق کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ سکی۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ وفاقی محکموں کی طرز پر انہیں سہولیات مہیا کرنا بہت ضروری ہیں۔ ملازمین لمبے عرصے سے ان سہولیات سے محروم ہیں۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبد الرحمان، فیصل آباد۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا محکمے میں کام کرنے والے افسران اور ملازمین میں کارکردگی جانچنے کا فیصلہ۔ گریڈ 1 سے 19 تک کے ملازمین کی کارکردگی رپورٹ طلب کر لی گئی۔ ایف بی آر نے مالی سال 2019-20 ختم ہونے پر ملازمین کی گزشتہ سال کی کارکردگی جانچنے کے لیے اقدامات اٹھائے ہیں۔ اس حوالے سے چیف ان لینڈ ریونیو آپریشنز یاسمین فاطمہ نے چیف کمشنر کو گریڈ 1 سے 19 تک کے افسران اور ملازمین کی کارکردگی رپورٹ تیار کرنے کی ہدایت کر دی۔ فارمیشنز کو کارکردگی رپورٹ ہیڈ کوارٹر بھجوانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ ہدایت کے مطابق ریونیو وصولی میں بہترین کارکردگی کے حامل افراد کو اے کیٹیگری میں رکھا جائے گا، پھر اسی حساب سے بی اور سی کیٹیگری کی فہرستیں تیار کی جائیں گی۔ کارکردگی رپورٹ سے ٹیکس وصولی کے لیے ملازمین کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ کیمرامین مجاہد علی کے ساتھ عمیر عظمت، فیصل آباد۔ مابدہ حکام چنیوٹ کی غفلت کے باعث شمس الحسن ٹاؤن کی گلیوں میں بجلی کے لٹکتے تار خوف کی علامت بن گئے۔ مکین کہتے ہیں کہ متعدد حادثات کے باوجود وابڈہ حکام ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ چنیوٹ کے شمس الحسن ٹاؤن میں وابڈہ حکام کی غفلت کے باعث مکین خوف و ہراس میں مبتلا ہیں۔ بجلی کے تار گھروں کی دیواروں پر لٹکنے سے شہریوں پر موت کے سائے منڈلانے لگے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ متعدد بار وابڈہ دفاتر میں درخواستیں دی لیکن کوئی عملی اقدامات نہیں کیے گئے۔ علاقے میں بجلی کے لٹکتے تار وابڈہ افسران کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہیں۔ 2-3 دفعہ ادھر وزیر اعظم وزیر اعلیٰ کو درخواست بھی کی ہے کہ ہمیں یہ دینے چاہیے، جو ہیں دوسرے کھمبے دینے چاہیے اور تاریں یہ ٹھیک کرنی چاہیے۔ چھوٹے چھوٹے بچے گزرتے ہیں تو ہمیں نقصان ہوتا ہے۔ اہل علاقہ نے چیف فیسکو سے بے ہنگم تار ترتیب دینے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ ممکنہ حادثات سے بچا جا سکے۔ کیمرامین اورنگزیب کے ساتھ عبدالقدیر کلیار، سٹی 41 چنیوٹ۔ چنیوٹ میں سٹی 41 کی خبر پر ایکشن۔ رجوع سادات میں جامعہ بس روڈ کی سنی گئی ہے۔ سٹی 41 نے آواز اٹھائی تو روڈ کی تعمیر شروع کر دی گئی۔ چنیوٹ میں سٹی 41 کی کاوشیں رنگ لے آئیں۔ رجوع سادات میں جامعہ بیست روڈ گزشتہ کئی سالوں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ سٹی 41 نے آواز اٹھائی تو حکومت نے روڈ کی تعمیر شروع کروا دی۔ راہگیروں کا کہنا تھا کہ جامعہ بیست روڈ پر پڑنے والے گڑھے حادثات کا سبب بن رہے تھے، گزرنا بھی محال تھا۔ اب روڈ کی تعمیر سے حادثات کم اور گزرنے میں آسانی ہوگی۔ اس روڈ میں اتنے گڑھے پڑ چکے تھے کہ یہاں سے گزرنا محال تھا، تو ہم حکومت کا تہ دل سے شکریہ گزار کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ روڈ کو تعمیر کروایا۔ راہگیروں نے روڈ کی تعمیر پر سٹی 41 کی کاوشوں کو سراہا۔ انتظامیہ سے جامعہ بیست روڈ کی تعمیر جلد مکمل کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ کیمرامین اورنگزیب کے ساتھ عبدالقدیر کلیار، سٹی 41 چنیوٹ۔ انجمن تاجران ریلوے روڈ جنرل سیکرٹری آفتاب بٹ کی جانب سے اے سی سٹی ایوب بخاری کو دوبارہ اپنے دفتری امور سنبھالنے پر مبارکباد۔ گلدستے پیش کیے، شاہدہ پروین کی رپورٹ۔ انجمن تاجران کے صدر اور جنرل سیکرٹری نے اسسٹنٹ کمشنر آفس کا دورہ کیا۔ اے سی سٹی ایوب بخاری کو دوبارہ سے انتظامی امور سنبھالنے پر مبارکباد دی اور گلدستہ پیش کیا۔ اے سی سٹی ایوب بخاری کا کہنا تھا وہ صحت یاب ہو کر دوبارہ سے آفس واپس آئے ہیں اور اسی لگن کے ساتھ شہریوں کی خدمت کریں گے۔ انجمن تاجران سٹی کا اسپیشلی بٹ صاحب کا جو آج تشریف لائے ہیں اور انہوں نے بہت ہی پیار اور خلوص کے ساتھ پھولوں کا گلدستہ پیش کیا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ میں نے اپنی ڈیوٹیز جو ہے وہ ریزیوم کر لی ہیں، اور انشاءاللہ جو ہے میں جس جذبے کے ساتھ پہلے میں کام کر رہا تھا پبلک ویلفیئر کے لیے، تو انشاءاللہ اسی جذبے کے ساتھ میں آگے بھی کام کرتا رہوں گا۔ انجمن تاجران ریلوے روڈ جنرل سیکرٹری آفتاب بٹ کا کہنا تھا اے سی سٹی ایوب بخاری نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کورونا کے خلاف جنگ لڑی ہے اور انہیں دوبارہ آفس واپس آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ انہوں نے اپنی صحت کو بھی نہیں دیکھا، اپنی جان کی پرواہ بھی دیکھی، انہوں نے فیلڈ میں کام کیا کورونا کے لیے، لوگوں کو بچانے کے لیے، تو اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو دوبارہ صحت دی تھی، تو ہمارا فرض بنتا تھا کہ ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے آ کر۔ انجمن تاجران کے ممبران کی جانب سے مشکل کی اس گھڑی میں ضلعی انتظامیہ کا ساتھ دینے کا عزم ظاہر کیا گیا۔ کیمرامین عبد الرحمان کے ساتھ شاہدہ پروین، فیصل آباد۔ عزاداری کونسل پنجاب کے وفد کی ایم پی اے سید حسن مرتضی کے ڈیرے پر آمد۔
حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا روزہ مبارک جنت البقیع میں تعمیر کروانے سے متعلق پنجاب اسمبلی میں قرارداد پیش کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ پارلیمانی سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سید حسن مرتضیٰ نے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا روضہ مبارک جنت البقیع میں تعمیر کروانے سے متعلق پنجاب اسمبلی میں قرارداد پیش کی، جسے متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا۔ سید حسن مرتضیٰ کے اس اقدام کو دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ چیئرمین عزاداری کونسل پنجاب سید حسنین شیرازی اور دیگر علماء نے اس اقدام پر سید حسن مرتضیٰ کو مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ خاتون جنت حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اور دیگر جو ہے مقدس مقامات جو جنت البقیع میں ہیں ان کی تعمیرات کے لیے جو قرارداد پیش کی اور الحمدللہ وہ متفقہ طور پہ جو ہے وہ منظور ہو گئی ہے۔ سید حسن مرتضیٰ شاہ صاحب نے جو مزارات اہل بیت اطہار صحابہ کرام کے جو تعمیر کے حوالے سے قرارداد پیش کی ہے صوبائی اسمبلی میں، اور وہ قرارداد منظور بھی ہو گئی ہے۔ وفد میں عزاداری کونسل پنجاب، سادات اتحاد ایسوسی ایشن پاکستان، تنظیم سادات چنیوٹ اور شیرازی سادات فورم پاکستان کے اراکین شامل تھے۔ اس موقع پر ایم پی اے سید حسن مرتضیٰ نے کہا کہ خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا روضہ پاک تعمیر کروانا ہمارے دلوں کی حسرت ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ میں کائنات ہی خلق نہ کرتا اگر آپ کو خلق نہ کرتا، تو ان کے جو مزارات ہیں، ان کے جو روضہ پاک مبارک ہیں وہ بننے چاہیے تاکہ ایک تاریخ جو ہے وہ زندہ رہ سکے، ہماری آنے والی نسلیں بھی دیکھیں کہ ان کی شان اور ان کی جو شان و شوکت تھی وہ کیا تھی اور کس لائق ہیں وہ۔ علامہ سید ابن حسن شیرازی، علامہ سید زوار حسین نقوی، مولانا وجاہت حسین، مولانا غضنفر عباس، حاجی سید رضا حسین بخاری، میاں اشفاق حسین، سید عطا الرحمن نقوی، سید علی حیدر الحسنی، سید شاہد عباس نقوی، بابر حسین نجفی، سید حسن بخاری، سید عابد حسین شاہ، سید قاسم علی شاہ اور دیگر نے سید حسن مرتضیٰ کو پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ کیمرامین اورنگزیب کے ساتھ اور جرائم کی دنیا کا احوال اس رپورٹ میں۔ کھڑیاں والا کے علاقے مکوانا میں باپ قتل، گولی لگنے سے بیٹا زخمی، یعنی شاہدین کے مطابق 2 نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کی۔ ڈچکوٹ کے علاقے لما گاؤں میں معمولی تلخ کلامی شدت اختیار کر گئی۔ مخالفین کی فائرنگ سے 2 افراد زخمی، رورل ہیلتھ سینٹر ڈچکوٹ منتقل کر دیا گیا۔ جھومرا میں نوجوان کے قاتل 1 ہفتے بعد بھی پکڑے نہ جا سکے۔ محمد ادریس کی لاش ستھوئی والا میں کیکر کے جنگل سے ملی۔ نوجوان کو گلا اور ہاتھ باندھ کر پھینکا گیا تھا۔ سٹی جڑاوالا جوڈیشل کمپلیکس میں کانسٹیبل پر تشدد کرنے والے 6 وکلاء کے خلاف مقدمہ درج، 4 ملزم نامزد، 2 نامعلوم شامل۔ پولیس کے مطابق وکلاء نے ملزم چھڑانے کی کوشش کی، ناکامی پر اہلکاروں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ایک تو چوری، اوپر سے سینہ زوری، موبائل پر فحش گفتگو کرنے سے کیوں روکا؟ 3 ملزمان نے ٹیلر ماسٹر عابد شبیر کو تشدد کا نشانہ بنا دیا۔ نوجوان کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملزمان کے خلاف کارروائی کے لیے تھانہ احمد پور سیال میں درخواست دے دی گئی۔ گڑھ مہاراجہ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی، سب انسپکٹر سہیل عباس نے منیر نامی منشیات فروش کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 2 کلو سے زائد چرس برآمد ہونے پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ فیصل آباد میں پیٹرولنگ پوسٹ جھامرا کی کارروائی، ملزم سے 30 بور پسٹل اور گولیاں برآمد کر لی گئی۔ مقدمہ درج کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا۔ کمال پور پیٹرولنگ پولیس کی کارروائی، غیر قانونی اسلحہ رکھنے پر ملزم سے کلیشن کوف اور گولیاں برآمد کر لی گئی۔ ملزم کے خلاف تھانہ نشاط آباد مقدمہ درج کر کے حوالات منتقل کر دیا گیا۔ اور اب کچھ خبریں شامل کریں گے زراعت کی دنیا سے۔ جھنگ میں قدرتی آفات اور کاشتکاروں کی عدم دلچسپی کے باعث کپاس کی پیداوار متاثر ہو رہی ہے۔ زیر کاشت رقبے میں 1500 ایکڑ کی کمی ہو گئی ہے۔ ضلع بھر میں کپاس کی پیداوار میں کمی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ محکمہ زراعت کو 4500 ایکڑ پر کپاس کی کاشت کا ٹارگٹ دیا گیا تھا، جو کاشتکاروں کی عدم دلچسپی کے باعث 3000 ایکڑ سے بڑھ نہیں سکا ہے۔ موجودہ صورتحال کے باعث کپاس کے زیر کاشت رقبے میں 1500 ایکڑ کی کمی آئی ہے، جس کی پیداوار پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ محکمہ زراعت کے مطابق موجودہ کاشت رقبے میں سے 500 ایکڑ ٹڈی دل کے حملے میں متاثر ہوا، جس میں 80% کپاس کا کاشت کردہ رقبہ تھا۔ تقریباً 550 ایکڑ کے قریب ہمارا وہ ایریا جو ہے کراپڈ ایریا وہ ڈیمیج ہوا ہے، کچھ پارشلی ہے، کچھ مکمل طور پہ بھی 1-2% ایسا بھی ہے جہاں پہ کاٹن کو اس نے بالکل ختم کیا ہے۔ کپاس کی پیداوار میں کمی کی صورتحال کے پیش نظر محکمہ زراعت کی جانب سے اقدامات کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ زراعت کی جانب سے کپاس کے کاشتکاروں کو احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔
اور چاول کے بیجوں پر سبسڈی کی منظوری دے کر مسترد کر دی گئی۔ نجی کمپنیز کو سبسڈی سے متعلق کنفیوز رکھنے کی وجہ سے پیداوار میں کمی کے خدشات پیدا ہو رہے ہیں۔ چاول کے بیجوں پر سبسڈی کی منظوری دے کر مسترد کر دی گئی ہے۔ زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ سبسڈی کے متعلق کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے۔ پہلے واؤچر ایشو کر کے پھر اس کو مسترد کرنے سے کسانوں کے لیے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ واضح پالیسی بیان کریں۔ چاول کی فصل پہ جو سبسڈی دی جا رہی تھی وہ بیج کی مد میں تھی کہ بیج میں فی تھیلے کے لحاظ سے گورنمنٹ ہاف پرائس جو ہے وہ شیئر کرے گی ذمہ دار کے ساتھ۔ اس کے حوالے سے بہت سی کمپنیز کو سیڈ واؤچرز بھی ایشو کر دیے گئے سبسڈی کے حوالے سے، لیکن بعد میں ای سی سی کی میٹنگ میں اسے کینسل کر دیا گیا، اس کے لیے فنڈ ایلوکیٹ نہیں ہو سکے۔ زرعی ماہر ڈاکٹر کاشف کا کہنا تھا کہ کبھی کہا جاتا ہے کہ صرف 2 ایکڑ کے بیج کے لیے سبسڈی مہیا کی جا رہی ہے، 12 ایکڑ سے بڑے ذمہ داروں کو مایوس کیا جاتا ہے۔ اس وجہ سے کسانوں کی بڑی اکثریت سبسڈی سے استفادہ نہیں حاصل کرتی۔ یہ جو سبسڈی دی جا رہی ہے اس حوالے سے ہمارے تحفظات اس چیز پہ ہیں کہ سبسڈی اگر دینی ہے تو یونیفارم لیول پہ ہونی چاہیے، ہر ذمہ دار کو اس کا برابری کی سطح پہ ملنا چاہیے۔ یہ جو اس میں بہت سی گنجائش رکھ دی جاتی ہے کہ جی آپ 2 ایکڑ سے زیادہ نہیں لے سکتے، 3 سے زیادہ نہیں لے سکتے، 12 ایکڑ سے چھوٹا ذمہ دار لے سکتا ہے، بڑا ذمہ دار نہیں لے سکتا، تو یہ ہر بندے تک پہنچتی نہیں ہے۔ کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ اگر حکومت مناسب توجہ مرکوز کرے تو چاول میں خود کفیل ہوا جا سکتا ہے۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبدالرحمان، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں کماد کے کاشتکاروں کے لیے اہم ہدایات۔ اچھی فصل کے خواہش مند کاشتکار جڑی بوٹیاں نہ پیدا ہونے دیں۔ ماہرین نے کاشتکاروں کے لیے اہم ہدایات جاری کی ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع خالد محمود کا کہنا تھا کہ باہر کے ممالک میں دان کی پیداوار 2000 من تک حاصل کی جاتی ہے، مگر ہمارے یہاں اوسط کم رہتی ہے۔ گنا جو ہے یہ ہماری سب سے اہم کیش کراپ ہے اور ہماری جو شوگر کی انڈسٹری ہے اس کو یہ را مٹیریل مہیا کرتی ہے، تو اس کی دنیا میں اس کی جو ہے پیداوار 2000 من فی ایکڑ ہے، جبکہ ہماری جو ایوریج پیداوار ہے وہ 600-650 من فی ایکڑ ہے۔ زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ کماد کی فصل کو جڑی بوٹیوں سے پاک رکھا جائے تو فصل 1.5 گنا زیادہ ہو سکتی ہے۔ اگر پوٹاش کا استعمال کیا جائے تو بھی پیداوار 2 گنا حاصل ہو سکتی ہے۔ جن کاشتکاروں نے نیچے بجائی کے وقت پوٹاش یا ڈی اے پی کا استعمال نہیں کیا تو ان سے گزارش ہے کہ وہ نلائی کرتے وقت، گوڈی کرتے وقت ڈی اے پی اور پوٹاش ضرور استعمال کریں۔ پوٹاش ایسی کھاد ہے کہ اگر یہ گنے کی فصل کے لیے ہم اس کی 2 بوری فی ایکڑ استعمال کرتے ہیں تو یہ ہماری جو ہے گنے کی پیداوار جو ہے یہ اس کو 1.5 گنا کر دیتی ہے۔ اگر کسان اپنی فصل پر محنت کرے تو 1000 من سے زائد پیداوار حاصل کرنا ممکن ہو سکتا ہے۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبدالرحمان، فیصل آباد۔ اس کے ساتھ یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔